पौलुस रसूल का ख़त फिलिपियों की कलीसिया के नाम, उसका 4 बाब और उसकी 13वीं आयत खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। और खुदा के कलाम में लिखा है, जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। चंद दिन पहले मैंने एक कहानी पढ़ी एक किताब में। किसी चिड़ियाघर में एक पिंजरे के अंदर बहुत सारे बंदर थे, तो उन्होंने उन बंदरों के साथ एक खेल खेला और उन्होंने उस पिंजरे की छत के साथ केलों का गुच्छा लटका दिया। तो बंदर बड़े खुश हुए, उन्होंने कहा कि भाई ये तो हमारी खेल भी बन गई है, केले भी तोड़ेंगे और खाएंगे भी। उन्होंने खुशी मनाई, खेले कूदे खूब, और एक बंदर ऊपर गया। जैसे ही उसने केले को पकड़ने की कोशिश की, यक ठंडा पानी उसके ऊपर गिरा और वो बंदर अपना बैलेंस ना रख सका और वो नीचे आके गिर गया। और फिर सब बंदरों के ऊपर उन्होंने ठंडा पानी फेंका। उन्होंने कुछ ऐसे पाइप फिट किए हुए थे कि वो पानी जो था वो बंदरों पे गिरता था। सारे बंदर गीले हो गए, उन्होंने सर्दी लगने लगी। वो बड़े परेशान हुए कि भाई ये क्या सिलसिला है। थोड़ी देर के बाद एक बड़ा बंदर था, वो भी आगे गया। जैसे ही उसने केले को पकड़ना चाहा, उसमें भी यक ठंडा पानी गिरा, वो भी पीछे हो गया। फिर सब बंदरों को उन्होंने ठंडा पानी मारा, वो सब कांपने लगे। अब उन्हें ये समझ आ गई कि हम इन केलों को नहीं खा सकते, हम इन केलों को खा नहीं सकते, हम इन केलों को पकड़ नहीं सकते। उनमें से एक बंदर जो था उसको ज्यादा सर्दी लगने लगी, उन्होंने उसको निकाला और एक दूसरे पिंजरे में से उन्होंने एक और बंदर ला के उसके अंदर रखा। अब जब दूसरा बंदर ला के रखा तो वो पहले वाकये से वाकिफ नहीं था। जब वो ऊपर गया, उस पर भी पानी गिरा, उसकी वजह से दूसरों पर भी पानी फेंका गया। सब बंदरों ने उसको मारा। उन्होंने कहा कि भाई तेरी वजह से हम पे फिर से ठंडा पानी गिराया गया और हमें अब ठंड लग रही है। हुआ क्या कि उन बंदरों ने कोशिश ही करनी छोड़ दी, क्योंकि उन्हें पता था कि जब भी हम इन केलों को हाथ लगाएंगे हमारे ऊपर ठंडा पानी गिरेगा। और उन्होंने अपने आप को इस चीज के लिए मादा कर लिया कि हम ये काम नहीं कर सकते। बिल्कुल इसी तरह हमारे इर्द गिर्द भी बेशुमार ऐसे लोग हैं जो हमें कुछ नहीं करने देते। वो हमारे वालिदैन हो सकते हैं, वो हमारे दोस्त अहबाब हो सकते हैं, वो हमारे मोहल्लेदार हो सकते हैं, वो हमारे दफ्तर में हमारे साथ काम करने वाले कुलीग हो सकते हैं। वो कहते हैं छाड़ी यार तू किथे कर सकना, तू माड़ा जिहा बंदा है। हम में से ज्यादातर लोगों की मेंटालिटी ये है कि हम नहीं कर सकते। हमसे कहा होना, मैं इतना पढ़ा लिखा ही नहीं, मेरे पास इतनी दौलत ही नहीं है, मेरी जॉब ही छोटी सी है, मैं किराए के घर में रहता हूँ, मेरा ये मसला, मेरा ये मसला, मेरी ये प्रॉब्लम है। हम जिस फेज के अंदर रहते हैं, जिस्मानी तौर पर, ज़हनी तौर पर जिस हालत में रहते हैं, हम यही सोचते रहते हैं कि हम ये नहीं कर सकते। और हमें बचपन से बताया भी यही जाता है कि तुम ये काम नहीं कर सकते। लेकिन पौलुस कहता है कि जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। प्रेज द लॉर्ड। जो खुदा है वो हमें ताकत देता है कि हम सब कुछ कर सकते हैं। जब जाती जूलियत सामने आया ना, तो सारी इस्राएली फौज डर गई। इसराइल के सारे जंगी सूरमा घबरा के पीछे हो गए। उन्होंने कहा भी इसको किसने मारना, ये तो देव है। वो डर गए और सब पीछे हो गए और वो बड़के मारने लगा, उन्हें डराने लगा, खौफजदा करने लगा। लेकिन फिर एक नौजवान उनमें आया जो ये जानता था कि मैं ये नहीं कर सकता लेकिन खुदा ये कर सकता है। और उसने फिर कहा कि तू तो भाला और बर्छी लेके मेरे खिलाफ आता है, लेकिन मैं जिंदा खुदा के नाम से तेरे खिलाफ आता हूँ। हालेलुया। और फिर एक ही पत्थर, सिर्फ एक ही पत्थर जाती जूलियत को मारने के लिए काफी था। हो सकता है बहुत से काम हमारे बाप से ना हो सके हों, लेकिन आप वो कर सकते हैं। आप ये नहीं कह सकते कि जी मेरे तो बाप दादा से ये नहीं हुआ तो मैं कैसे कर सकता हूँ। दाऊद खुदा का घर बनाना चाहता था लेकिन दाऊद नहीं बना सका। खुदा ने खुद दाऊद से कहा था कि तू मेरा घर नहीं बना सके, बल्कि मैं तेरे बेटे को चुनूंगा, सुलेमान को, वो मेरा घर बनाएगा। और वजह भी उसको बताई दाऊद को कि तू क्यों नहीं बना सकता, क्योंकि तूने बहुत सी जंगें लड़ी हैं, तूने बहुत खून रेजी की है, तूने बहुत से लोग मारे हैं, तेरे हाथ खून आलूदा है, इसलिए मैं तुझसे अपना घर नहीं बनवाऊंगा, तेरे बेटे से अपना घर बनाऊंगा। तो दाऊद ने क्या किया, उस घर को बनाने के लिए जिन चीजों की जरूरत थी दाऊद ने वो सारी अरेंज की। चांदी बेशुमार इकट्ठी कर ली, सोना बेशुमार इकट्ठा कर लिया। और उसको ये पता था कि खुदा मेरे बेटे से काम करवाएगा, और खुदा ने उसके बेटे से वो काम करवाया। हो सकता है जो काम मेरे बाप से नहीं हुए, मेरे बाप ने कभी कलाम नहीं सुनाया, मैं सुना रहा हूँ। मैं ये भी कह सकता था कि जी मेरे तो बाप दादा में पीछे कोई पादरी नहीं था, कलाम सुनाने वाला नहीं था, तो मैं कहां से सुना सकता हूं। मेरी ये सोच थी। लेकिन जब मैं खुदावंद में आया तो खुदावंद ने मेरा जहन बदला और खुदावंद ने मुझे कहा कि बेटा तू ये काम कर सकता है, मैं तुझसे काम लूंगा, और खुदा मुझसे काम ले रहा है। जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूं। आप हर रोज अपने आप से कलाम करें कि मेरा जोर खुदावंद का जोर है। खुदावंद मुझे तौफीक दे तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ। खुदावंद मुझे हिकमत दे तो मैं ये काम कर लूंगा। खुदावंद अगर मेरे साथ है तो मेरा कुछ भी नहीं बिगड़ सकता।
یشوا اور کالب نے بھی یہی بات کہی تھی جب وہ جاسوسی کرنے کے لیے گئے تھے. 10 اور جاسوس تھے اور 2 وہ تھے, ٹوٹل 12 تھے. تو 10 جب واپس آئے تو موسیٰ کو انہوں نے رپورٹ دی. انہوں نے کہا جس جگہ پر تو نے ہمیں بھیجا ہے وہ تو بڑے لمبے لمبے لوگ ہیں, ہم تو ان کے آگے بالکل ٹڈوں کی طرح ہیں, ہم تو بہت کمزور لوگ ہیں, ہم ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکیں گے. لیکن کالب نے اور یشوا نے ایک الگ رپورٹ دی. انہوں نے کہا کہ اگر خداوند ہمارے ساتھ ہے تو وہ لوگ ہماری خوراک ہوں گے. آمین. جو مجھے زور بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں. تو پھر ہوا کیا, جب انہوں نے حملہ کیا تو خدا نے ان کو فتح بخشی, کیونکہ انہوں نے خداوند میں رہ کر حملہ کیا اور خداوند نے ان کو وسائل مہیا کر دیے. پہلے سے دشمن کو ڈرا دیا. دشمن اتنا خوف زدہ تھا کہ وہ لڑنے کے قابل ہی نہیں رہا. تو پولس یہ بھید بتاتا ہے, جینے کا ڈھنگ بتاتا ہے. آپ یہ مت کہتے رہیں کہ ہم یہ نہیں کر سکتے, پاسبل ہی نہیں ہے ہمارے لیے. جی آپ سوچیں, آپ اس کے لیے دعا کریں اور یہ ایک چیز کنفرم کر لیں, کیا یہ بات خدا کے کلام کے مطابق ہے. میں اسی لیے اپنے بہت سے پیغامات میں یہ بات بار بار دہراتا ہوں. اگر آپ بہترین دعا کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو خدا کے کلام سے واقف ہونا چاہیے, تاکہ آپ وہی دعا مانگیں جو خدا کے کلام کے مطابق ہے. جب خدا کے کلام کے مطابق ہے تو پھر آپ کو اس چیز کی دلیری ہوگی, آپ کے اندر ایمان ہوگا کہ خداوند میری یہ دعا سن لے گا. لیکن اگر ہماری دعائیں کلام کے مطابق نہیں ہیں تو خداوند انہیں پورا کرنے کا پابند نہیں. آمین. اس لیے ہمیں اپنے آپ کو ہر روز دلیر بنانا ہے. ہمیں ڈرانے اور بزدل بنانے کے لیے شیطان نے بے شمار وسائل ہمارے ارد گرد رکھے ہوئے. ٹی وی میڈیا ہے, وہ ہمیں بری خبریں دیتا ہر روز. یہ مہنگا ہو گیا, یہ مہنگا ہو گیا, فلانی جگہ پہ ڈکیتی ہو گئی, فلانی جگہ پہ چوروں نے پکڑ لیا, موبائل چھین لیا, پیسے چھین لیے, گھر میں گھس گئے, ایسے کر دیا, یہ کر دیا. اور جب ہم ٹی وی پر منفی خبریں دیکھتے ہیں ہم ڈر جاتے ہیں. کرونا آ گیا, اس کے بعد اب ایک اور وائرس آ رہا ہے, اس کے بعد ایک اور آ رہا ہے, اس کے بعد ایک اور آ رہا ہے, وہ گھبرا جاتے ہیں لوگ. لیکن ہمیں یہ دلیری صرف اور صرف خدا کا کلام دے سکتا ہے کہ مشکل کی ہر گھڑی میں ہم کھڑے رہ سکتے ہیں. جس کا دل خداوند کے ساتھ لگا ہے وہ دلیر ہے, اور جس کا دل خداوند میں نہیں ہے وہ بات بات پہ پریشان ہو جاتا ہے, گھبرا جاتا ہے, بے چین ہو جاتا ہے, اب کیا ہوگا, اب کیا ہوگا. لیکن پولس ہمیں سکھاتا ہے جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں. آپ ایک نیا آغاز کر سکتے ہیں اگر آپ خداوند میں ہیں. پریز دی لارڈ. تو یہ چیزیں انتہائی اہمیت کی حامل ہیں کہ ہم اپنا زور, اپنی طاقت اور اپنی قوت پر بھروسہ نہ کریں, بلکہ ہم اگر بھروسہ کریں, اگر ہم زور چاہیں تو وہ صرف اور صرف ہمیں خداوند سے ہی مل سکتا ہے. تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ بھی پولس کی طرح یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو مجھے زور بخش سکتا ہے, جو مجھے طاقت بخش سکتا ہے, اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں. جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں. آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, آپ مکان بنانے کے بارے میں سوچ رہے ہیں, آپ اپنے بچوں کے لیے کوئی نیا پلان کر رہے ہیں, آپ کہیں خداوند تو کر سکتا ہے, مجھ سے نہیں ہو سکتا لیکن تو کر سکتا ہے. اور آپ خداوند سے بات کرتے رہیں, خداوند آپ کے لیے وسیلے بنانے شروع کر دیں, خداوند آپ کے لیے وسائل بنانا شروع کر دیں. ہماری پرابلم یہ ہے, ہم ایک بار سوچتے ہیں, سوال کرتے ہیں خود سے, اور خود سے ہی اس کا جواب دے دیتے ہیں کتوں ہونا ہے, کنے میری مدد کرنی, میرا کڑا کو باہر گیا ہے جیڑا مینوں پیسے بھیجے گا, چلو جی اتھے ہی کہانی ختم. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, گزرے سالوں میں نے بہت سے ایسے کام اپنی زندگی میں ہوتے ہوئے دیکھے ہیں, بہت سے ایسے کام اپنی لائف میں ہوتے ہوئے دیکھے ہیں جو ناممکن تھے, لیکن خداوند نے وہ کر دیے, کیونکہ خداوند نے اپنا زور بخشا, خداوند نے حکمت دی, خداوند نے طاقت بخشی کہ ہم ان کاموں کو کر سکیں. پریز دی لارڈ. تو میں جب بھی کوئی مشکل کام دیکھتا ہوں میں اس کے لیے دعا شروع کر دیتا ہوں اور خداوند کی شکر گزاری شروع کر دیتا ہوں اپنے دل ہی دل میں کہ خداوند تو یہ کر سکتا ہے, تو ہی مجھے زور دے سکتا ہے. اور پھر خداوند وہ کام کروا دیتا ہے. ہمارے یہاں پہ ایک محاورہ ہے, جو خدا چاہے تو کیڑی تو ہاتھی مروا دیں گے. ہاں جی, چونٹی کیا ہے, ہاتھی کیا ہے, ہاتھی کا وجود دیکھیں, چونٹی کا وجود دیکھیں, لیکن چونٹی جب اس کی سونڈ میں گھس جاتی ہے, اس کو کاٹتی ہے اور پھر اس کا اتنا سویل کر دیتی ہے اس کی سونڈ کو کہ اس کو سانس لینا ہاتھی کو مشکل ہو جائے. خدا جب قوت دیتا ہے اس کے ساتھ وہ حکمت اور دانائی بھی دیتا ہے کہ پتر تو کرنا کی. یہی چیز جب ہمیں میسر آ جاتی ہے, کسی کام کو کرنے کا ڈھنگ سمجھ آ جاتا ہے, جینے کا ڈھنگ سمجھ آ جاتا ہے, تو پھر ہم خوشی سے جیتے ہیں, آزاد زندگی جیتے ہیں, فکروں سے آزاد جیتے ہیں. فکروں سے آزاد زندگی کا تصور صرف خدا میں ہے. خدا سے باہر فکریں, خواہ وہ امیر آدمی ہے خواہ وہ غریب آدمی ہے. امیر کو بھی اتنی فکریں لاحق ہیں جتنی غریب کو لاحق ہیں, شاید امیر کو زیادہ ہیں. میرا باس جو تھا وہ مجھے کہتا تھا پتر تیری 1100 تنخواہ ہے, یہ بڑی پرانی بات ہے, تو مجھے کہتا تھا پتر تیری 1100 تنخواہ ہے تو تیریاں فکراں بھی 1100 والیاں. میری 3 لاکھ دی کمائی ہے تو میریاں فکراں بھی 3 لاکھ دی.
مطلب اس کو جب بھی ضرورت پڑتی ہے لاکھوں کی ہزاروں کی ضرورت پڑتی ہے. مجھے جب بھی ضرورت پڑتی تھی 100 کی 50 کی 40 کی 20 کی 30 کی. فکریں تو سب کے پاس ہیں لیکن جو خداوند میں ہے وہ فکروں سے آزاد ہے, کیونکہ اسے پتا ہے کہ جو مجھے قوت بخشتا ہے اس میں یہ کام کر گزروں گا. ٹھیک ہے, آئیے ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند کی شکر گزاری کریں کہ وہ ہماری کمزوری میں ہمارا زور بن جاتا ہے, وہ ہماری ناکامی کو فتح میں بدل دیتا ہے, وہ ہمارے فیلئر کو سکسیس میں چینج کر دیتا ہے. اگر آج ہم خوف زدہ ہیں اپنے حالات کو لے کر تو ہمیں شادمانی کرنے کی ضرورت ہے کہ خداوند ہمارا زور ہے, وہ ہماری طرف سے لڑے گا اور وہ ہمیں سرفرازی دے گا. شرط اتنی ہے کہ ہم اس کے ساتھ بنے رہیں, ہم اس کے ساتھ جڑے رہیں اور ہم اس کے کلام کی کورنگ کے اندر رہیں, اس کے احکامات کو رد نہ کریں, اس کے احکامات کو توڑیں نہ, اور خداوند کے کلام میں رہتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں. مہربان آسمانی باپ, میں اپنے ان سب بہنوں اور بھائیوں کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں, تیری شکر گزاری کرتا ہوں کہ ہم سب کمزور ہیں لیکن تیرا زور ہمیں میسر ہے. جب بھی ہم تیرے پاس آتے ہیں تھکے ہارے, تھکے ماندے, دکھوں تکلیفوں مشکلوں پریشانیوں میں دبے ہوئے, خداوند تو ہمیں تھام لیتا ہے, تو ہمیں قوت دیتا ہے, تو ہمیں زور دیتا ہے کہ میری بیٹی میرے بیٹے پریشان نہ ہو, میں تیرے ساتھ ہوں. اور ہم دلیر ہو جاتے ہیں, ہم قوت پا جاتے ہیں. خداوند وہ تمام بہن بھائی جو اس پیغام کو یوٹیوب پر سن رہے ہیں اور فیس بک پر سن رہے ہیں, واٹس ایپ کے ذریعے یہ پیغام ان تک پہنچا ہے, خداوند ان کے گھرانوں پر تیری برکت چاہتے ہیں, ان کی زندگیوں پر تیری برکت چاہتے ہیں.